اور بھارت کے حوالے سے بھی یہ بات درست ہے کہ وہاں پر جتنی علیحدگی کی تحریکیں ہیں وہ ساری مضبوط ہو رہی ہیں. اب وہاں پر دہشت گردی کے جو عنوانات ہیں, بھارت تو خود ہی دہشت گردی میں خود کفیل ہے, اس کو باہر سے کسی دہشت گردی کی ضرورت نہیں ہے. درجنوں علیحدگی کی تحریکیں, درجنوں بلکہ سینکڑوں دہشت گردی کے واقعات سوامی کدانند نے جس طرح اعتراف کیا ہے کہ سمجھوتا ایکسپریس ہم نے یہ دھماکہ کیا, آر ایس ایس کے لوگوں نے کیا, ہندوتوا کے لوگوں نے کیا, اجمیر کے اندر, حیدرآباد دکن کے اندر مسجد میں دہشت گردی ہوئی, سوامی نے اعتراف کر لیا ہے, آر ایس ایس کے حوالے سے کر لیا ہے, ہندوتوا کے حوالے سے کر لیا ہے کہ مسلمانوں کا خون گرا ہے, مسلمانوں کو قتل کیا گیا, شہادت کے جام کی طرف بڑھایا گیا. ہندو اس کا اعتراف کر رہا ہے. جو قومیں جذبہ جہاد سے سرشار ہوں, جو ملتیں جہاد کے کشمکش کے اندر موجود اور شہادت کا شوق اور تمنا رکھتی ہوں, ان کو دبایا نہیں جا سکتا, ان کی منزل کو کھوٹا نہیں کیا جا سکتا, ان کے بڑھتے ہوئے قدموں کو روکا نہیں جا سکتا. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ جد و جہد کے اندر کامیابی ہے. اور افغانستان دنیا کی 60%, اس لیے سید علی گیلانی ہمارے بزرگ رہنما ہیں, ہمارے لیے جد و جہد کا نشان ہے. سید علی گیلانی اور سید صلاح الدین, ان دونوں کی جد و جہد کے نتیجے میں کوئی اپولوجیٹک ہونے کی ضرورت نہیں ہے, معذرت خانہ رویے کی ضرورت نہیں ہے. پروفیسر صاحب فرما رہے تھے دہشت گردی اور جہاد کا فرق ہم جانتے ہیں, آزادی کے لیے جد و جہد اور دہشت گردی کا ہم فرق جانتے ہیں. امریکہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد, بھارت اسی کے جنوں میں دہشت گرد, دائیں اور بائیں اسرائیل ایک دہشت گرد. ان کی دہشت گردی کا آپ نے صبر سے, حوصلے سے, جد و جہد سے, پنجہ آزمائی سے مقابلہ کیا ہے.